सुल्तान अब्दुल हमीद सानी, सल्तनत उस्मानिया का आखिरी ताकतवर सुल्तान। कुछ लोग इसे जालिम कहते हैं, कुछ इसे आमिर कहते हैं और कुछ आज भी इसे उम्मत का आखिरी मुहाफिज मानते हैं। मगर सवाल यह है, अगर ये सुल्तान वाकई जालिम था तो फिर पूरा यूरोप इसे हटाने पर क्यों तुला हुआ था? अगर ये सुल्तान कमजोर था तो फिर इसके एक इनकार ने दुनिया की सियासत क्यों बदल दी? आखिर इसने ऐसा क्या किया था कि अखबारात, हुकूमतें और खुफिया ताकतें सब इसके खिलाफ एक हो गईं? क्या वो वाकई तारीख का मुजरिम था या तारीख का सबसे बड़ा मजलूम? आज की इस वीडियो में हम जज्बात नहीं, हकाइक के साथ जानेंगे कि सुल्तान अब्दुल हमीद सानी कौन था और इसे दुनिया से इतना खतरनाक क्यों समझा गया। 19वीं सदी के आखिर के साल उस्मानी सल्तनत वो सल्तनत नहीं रही थी जिसके नाम से कभी यूरोप कांपता था। अब हालात ये थे, खजाना खाली, कर्ज यूरोपी बैंकों के हाथ में, फौज पुरानी, सूबे बगावत पर, और यूरोप उसे द सिक मैन ऑफ यूरोप कहता था। ये कोई इल्जाम नहीं था, ये एक सियासी इस्तिलाह थी जो बरतानिया और फ्रांस इस्तेमाल करते थे। सल्तनत जिंदा थी मगर कमजोर, और कमजोर रियासत दुनिया की सबसे पसंदीदा शिकार होती है। 1876 इस्तांबुल। सुल्तान अब्दुल अजीज की माजूली और मौत के बाद सल्तनत शदीद बुहरान में थी। ऐसे वक्त में अब्दुल हमीद तख्त पर बैठता है। वो जवान था लेकिन ना तजर्बाकार नहीं। वो यूरोप जा चुका था, वो जानता था कि दुनिया अब कैसे चल रही है। उसने तख्त संभालते ही ये हकीकत कबूल कर ली, अब खिलाफत तलवार से नहीं बचेगी, अब दिमाग से बचेगी। तख्त संभालते ही रूस के साथ जंग छिड़ जाती है। ये जंग उस्मानियों के लिए तबाहकुन साबित होती है। लाखों मुसलमान बेघर, बल्कान हाथ से निकल गया, यूरोप को मुदाखलत का बहाना मिल गया। यही वो लम्हा था जब अब्दुल हमीद ने एक बड़ा फैसला किया, मजीद जंग नहीं। वो जान गया था कि एक और शिकस्त खिलाफत को दफन कर देगी। अब्दुल हमीद ने वो रास्ता चुना जो अक्सर लोगों को नजर नहीं आता। उसने फौजी अखराजात कम किए, जदीद जासूसी निज़ाम बनाया, यूरोपी ताकतों को आपस में लड़ाने की कोशिश की, और सबसे बढ़कर इस्लामी इत्तेहाद यानी पैन इस्लामिज्म को जिंदा किया। वो जानता था कि अगर मुसलमान एक सोच पर आ गए तो खिलाफत सिर्फ तुर्की की नहीं रहेगी बल्कि पूरी उम्मत की होगी। ये सोच यूरोप को सबसे ज्यादा खौफजदा करती थी। उस वक्त फ़लस्तीन कोई शोर मचाता हुआ मसला नहीं था। ये उस्मानी सल्तनत का एक सूबा था जहां मुसलमान अक्सरियत में थे, ईसाई और यहूदी अक़लियत में, और सब उस्मानी कानून के तहत रहते थे। लेकिन यूरोप में एक नई सोच जन्म ले रही थी, यहूदी कौम के लिए एक अलग वतन, और इस सोच की नज़र फ़लस्तीन पर जा टिकी थी। ये एक गलत फहमी है कि अब्दुल हमीद को फ़लस्तीन की साजिशों का इल्म नहीं था। हकीकत यह है, उसका खुफिया निज़ाम यूरोप के बड़े शहरों में फैला हुआ था। उसे मालूम था कौन क्या मंसूबा बना रहा है, कौन किसको पैसा दे रहा है, कौन खिलाफत को अंदर से तोड़ना चाहता है। इसीलिए उसने फ़लस्तीन में यहूदी ज़मीन खरीद पर पाबंदियां लगाईं। ये फैसला कुछ लोगों को सख्त लगा, मगर तारीख ने साबित किया ये दूर अंदेशी थी। 19वीं सदी के आखिर में यूरोप में एक सहाफ़ी सामने आता है, नाम थियोडोर हर्ट्ज़ल। वो कोई सिपाही नहीं था, मगर उसके ख्यालात सिपाहियों से ज़्यादा खतरनाक थे। वो कहता था यहूदियों को एक रियासत चाहिए, और वो जानता था कि ये रियासत बगैर उस्मानी इजाज़त के मुमकिन नहीं। उसकी निगाह सीधी इस्तांबुल पर थी। हर्ट्ज़ल और उसके साथी सीधा जंग पर यकीन नहीं रखते थे। वो जानते थे उस्मानी सल्तनत कर्ज में है, सुल्तान दबाव में है, यूरोप असर रखता है। इसलिए मंसूबा ये था, पैसे से रास्ता बनाया जाए, और इस रास्ते के आखिर में एक मुलाकात थी जो तारीख बदलने वाली थी। तूफान तैयार था और अब वो इस्तांबुल के दरवाजे पर दस्तक देने वाला था। सुल्तान अब्दुल हमीद तख्त पर मौजूद था, मगर वो जानता था कि असल जंग अब मैदान में नहीं होगी। ये जंग कागज, मुआहदों और खामोश मुलाकातों में लड़ी जाएगी। यूरोप में थियोडोर हर्ट्ज़ल खाली हाथ नहीं चल रहा था। वो जानता था उस्मानी सल्तनत कर्ज में है, यूरोपी ताकतें सुल्तान से नाराज हैं, और पैसा वो जुबान है जो हर दरवाज़ा खोल देती है।
ہرٹزل نے بینکروں سے بات کی، سرمایہ کاروں سے وعدے کیے اور ایک منصوبہ تیار کیا جسے وہ سلطنت بچانے کی پیشکش کہتا تھا، مگر حقیقت میں یہ سلطنت خریدنے کی کوشش تھی۔ 1896 کے بعد ہرٹزل براہ راست سلطان عبدالحمید تک نہیں پہنچ سکا۔ دربار کے دروازے اس پر بند تھے، مگر وہ مایوس نہیں ہوا۔ اس نے وزیروں سے رابطے کیے، عثمانی افسران کو قائل کرنے کی کوشش کی اور یورپی سفیروں کو استعمال کیا۔ یہ سب خاموشی سے ہو رہا تھا۔ سلطان کو براہ راست نام نہیں لیا جاتا تھا، مگر ہر بات اسی کے گرد گھومتی تھی۔ یہ بات تاریخ میں واضح ہے کہ پیشکش صرف زمین کی نہیں تھی، پیشکش یہ تھی: عثمانی سلطنت کا پورا قرض ادا کیا جائے گا، یورپ میں سلطان کی سیاسی حمایت کی جائے گی، خلافت کو دوبارہ مضبوط دکھایا جائے گا، اور بدلے میں فلسطین میں یہودی آبادکاری کی اجازت دی جائے گی۔ یہ ایک سودا تھا۔ کاغذ پر یہ بہت فائدہ مند لگتا تھا، مگر عبدالحمید کاغذ نہیں، نتائج دیکھتا تھا۔ سلطان جانتا تھا کہ مسئلہ صرف زمین کا نہیں۔ اگر فلسطین میں یہودی ریاست کی بنیاد پڑی، عرب ناراض ہوں گے، مسلمان بکھر جائیں گے، خلافت کا اخلاقی وجود ختم ہو جائے گا۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ یہ ایک دروازہ ہے جو ایک بار کھل گیا تو بند نہیں ہوگا۔ اسی لیے وہ مسلسل ٹالتا رہا۔ ہرٹزل کے خطوط آج بھی موجود ہیں۔ اس کے اپنے الفاظ میں: سلطان بہت ہوشیار ہے، وہ بات سنتا ہے مگر راستہ نہیں دیتا۔ یہ جملہ سلطان عبدالحمید کی اصل تصویر دکھاتا ہے۔ وہ چیختا نہیں تھا، وہ انکار بھی خاموشی سے کرتا تھا۔ جب براہ راست راستہ بند ہوا تو دباؤ کا طریقہ بدلا۔ یورپی اخبارات میں سلطان کے خلاف مضامین، ظالم حکمران کی تصویر، خلافت کو پسماندہ دکھانے کی کوشش۔ یہ سب اتفاق نہیں تھا۔ یہ وہی دور تھا جب سلطان کو ریڈ سلطان کہا جانے لگا۔ یہ لفظ کسی جنگ کے بعد نہیں آیا، یہ لفظ ایک انکار کے بعد آیا۔ اسی دوران سلطان نے ایک اور فیصلہ کیا۔ اس نے فلسطین میں غیر ملکی یہودیوں کی مستقل آبادکاری محدود کی، زمین کی خرید پر سخت نگرانی رکھی، عثمانی گورنروں کو واضح احکامات دیے۔ یہ فیصلے کاغذ پر سخت تھے، مگر حقیقت میں آخری دفاعی لائن تھے۔ 1901 کے قریب ہرٹزل کو آخرکار یہ امید ملی کہ شاید سلطان سے براہ راست بات ہو سکے۔ وہ جانتا تھا کہ اگر یہ موقع بھی گیا تو راستہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گا۔ آخر کار وہ دن آ گیا جس کے لیے یورپ میں مہینوں نہیں بلکہ برسوں سے تیاری ہو رہی تھی۔ استنبول، فیوڈور ہرٹزل عثمانی محل کے قریب تھا۔ یہ کوئی عام ملاقات نہیں تھی، یہ وہ لمحہ تھا جہاں پیسے نے ضمیر کے دروازے پر دستک دی۔ خاموش محل، بھاری فضا۔ محل کے اندر غیر معمولی خاموشی تھی۔ دیواروں پر لگے چراغ روشن تو تھے، مگر ماحول بوجھل تھا۔ سلطان عبدالحمید اپنی نشست پر موجود تھا۔ اس کے سامنے کوئی دشمن نہیں بیٹھا تھا، کوئی فوجی نہیں، کوئی تلوار نہیں، بس ایک آدمی جس کے ہاتھ میں یورپ کا سرمایہ تھا۔ ہرٹزل نے بات شروع کی۔ وہ جانتا تھا کہ اسے جذبات نہیں، دلائل استعمال کرنے ہیں۔ اس نے کہا، ہم جانتے ہیں کہ آپ کی سلطنت قرض میں ہے، ہم یہ قرض ادا کر سکتے ہیں، ہم آپ کے دشمنوں کو خاموش کر سکتے ہیں، ہم آپ کو یورپ میں عزت دلوا سکتے ہیں۔ یہ سب کہتے ہوئے وہ رکا۔ پھر وہ جملہ آیا جس کے لیے وہ آیا تھا: فلسطین میں یہودیوں کو آباد ہونے کی اجازت دے دیجیے۔ یہ جملہ کمرے میں گونجتا رہا۔ سلطان عبدالحمید کا سقوط۔ سلطان نے فوراً جواب نہیں دیا۔ وہ جانتا تھا کہ تاریخ اس کے الفاظ کو محفوظ کر لے گی۔ کچھ لمحے گزرے، پھر اس نے بہت پرسکون آواز میں کہا، میں تمہیں اپنے جسم کا گوشت کاٹ کر دے سکتا ہوں، مگر فلسطین کی زمین نہیں۔ یہ زمین تلوار سے نہیں، ہمارے خون سے لی گئی تھی، اور اسے خون کے بغیر نہیں دیا جا سکتا۔ یہ کوئی جذباتی جملہ نہیں تھا، یہ حتمی فیصلہ تھا۔ سلطان جانتا تھا کہ یہودیوں کا مسئلہ انسانی ہے، مگر اس کا حل فلسطین نہیں۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ اگر ایک بار قومی ریاست کا بیج بویا گیا تو عرب اور یہودی آمنے سامنے ہوں گے، یورپ تماشائی بنے گا، اور مسلمان ہمیشہ کے لیے ایک زخم اٹھائے پھریں گے۔ اسی لیے اس نے کہا، فلسطین میری ذاتی ملکیت نہیں، میں خلیفہ ہوں، بیوپاری نہیں۔
افضل محل سے نکلا مگر فاتح نہیں. اس نے اپنی ڈائری میں لکھا، سلطان کو خریدا نہیں جا سکتا. یہ جملہ ایک حقیقت کا اعتراف تھا، مگر طاقتور لوگ شکست کو خاموشی سے قبول نہیں کرتے. اس ملاقات کے بعد چیزیں بدل گئیں. سلطان کے خلاف اخبارات زیادہ زہریلے ہو گئے، یورپی حکومتیں زیادہ سرد، اندرونی بغاوتیں زیادہ منظم. ینگ ٹرکس کو کھلی حمایت ملی. سلطان کو ترقی کا دشمن کہا گیا، آزادی کا قاتل کہا گیا. آخر کار 1909 میں وہ ہوا جو برسوں سے تیار ہو رہا تھا. فوج نے محل کا گھیراؤ کیا. ایک فرمان پڑھا گیا، سلطان عبد الحمید ثانی معزول. نہ کوئی جنگ، نہ کوئی مزاحمت. سلطان نے صرف اتنا کہا، میں نے امانت میں خیانت نہیں کی. عبد الحمید کو قید میں رکھا گیا. وہ اکیلا تھا مگر شرمندہ نہیں. وہ جانتا تھا کہ وہ ہارا نہیں. وہ جانتا تھا کہ وقت اس کا دفاع کرے گا. چند سال بعد عثمانی خلافت ٹوٹ گئی اور 1948 میں وہی ہوا جس کا خوف تھا، فلسطین چھین لیا گیا. تب دنیا نے سمجھا کہ عبد الحمید کیا روکنا چاہتا تھا. سلطان عبد الحمید نہ کامل تھا نہ فرشتہ، مگر وہ شخص تھا جس نے طاقت کے بدلے ضمیر کو چنا. وہ بادشاہ نہیں تھا، وہ آخری محافظ تھا، اور تاریخ نے آخر کار فیصلہ سنا دیا. فلسطین ایک دن میں نہیں گیا، وہ اس دن سے خطرے میں تھا جس دن عبد الحمید کو ہٹا دیا گیا.